بھرپور طریقے نال ملک صاحب کا شکریہ ادا کر اور انشاءاللہ ایم این اے سید سکلین شاہ بخاری صاحب تشریف لے نے تو یار ذرا تاڑیاں زور نہ لاؤ نا پیر صاحب کو پتہ لگے بھی یہ شیراں کا شہر ہے نہیں نہیں کیا کلی ہے اور میں کلا آواز سے میری ہے میں تاڑی بھی مارا بڑی کلی آواز ہے ایسے مارو اللہ سے بجو مینار پاکستان سے پتہ لگے ذرا بھرپور طریقے نہ تاڑیاں مارو میرے دوستو میں اپنا دکھ تواڈے اگے بیان کر رہا سی اے میرا دکھ نہیں اے میرا خواب ہے اے میرا خواب ہے کہ اس شہر دے ہر سہولت جڑی وڈے تے وڈے شہر چ ہے انشاءاللہ اللہ دے فضل و کرم دے نال اس شہر دے بچے نو انشاءاللہ او سہولت میسر ہو گیا ہر تکلیف دور ہوئے گی جڑی میرے شہر دے ایک چھوٹے تو چھوٹے باسی نو کیوں نہ ہوئے بڑے سارے اوے بچے بیٹھ جاؤ چپ کرو اوے چھوٹے اوے بیٹا اوے چپ اوے چپ اے چھوٹے بچے بھی کہہ رہے ہیں سوشل میڈیا تو علاوہ جڑے دوست ہیں نا وہ بیٹھ جائیں تاکہ انہوں کا انشاءاللہ آج تاریخ نو اور کہیں شاید لانے انسان نے سنیا میں نے سن گیا یار بہ جا کر یار دوویں بازو کڈ کے دسنا سڑتے کو سڑے سو ٹھرتے کو ٹھرے سو سڑتے کو سڑے سو ٹھرتے کو ٹھرے سو اوئے میاں تڑے نشا شہر تے اسا ٹھپے مرے سو تاڑیے تے جو کار تے کو یار میں ایک وعدہ لے کے تھانوں سارے بزرگائیاں کولوں جانا چاہاں گا سید سکلین شاہ بخاری صاحب اپنا عظیم الشان خطاب فرمان گے امیدواران اور ملک ریاض صاحب بھی سارے دوست سارے میرے نال اللہ نو دعا بنا کے آپ کھڑا کرنا پانا تو سٹیج تے بیٹھا تے پاوے تھلے کہ ایسی ہاتھ جیڑ جے اپنے محلے جتھے جتھے ساڈے عزیز نے جتھے جتھے ساڈے دوست نے اسی شیر دا ووٹ منگاں گے اور انشاءاللہ لے کے رواں گے انشاءاللہ اللہ نو دعا بنانا ہے تے اللہ دے سامان تلے ہاتھ کھڑا کرنا ہے اسی جو جلسے دے نا تیرا بھی ہوے اسی بھی پانچ سات منڈے کر لیں گے یار پتہ کریو کیڑا کیڑا گیا سی انہاں کی آکھیا سی ویڈیو بنا رہے پھر سارے بھی یہ بڑھ کے ویڈیو بنا پھر آ کے آتے اللہ دتا بھی سی وہ فلانا بھی سی فلانے نے آخیا فلانے نے اچھا جیڑا کوئی اس طرح کا بندہ بچ بیٹھا نا آسے پاسے گوانڈی اگر نہ بھی چکے نا تو سمجھ لے وہ ہاتھ ویکنی نہیں وہ سارے بھی معافی ہے اتنے جڑے آ گئے انہوں نے بھی معافی صرف انہوں نے اللہ کو آدر نال جان کے ہاتھ کھڑا کرنا جی اپنے ہاتھ کھڑا کرو اکیلے کے تو ہے تو نہیں نہ میرا دل ہے ہی کوئی نہیں انہوں نے اچھا ہوں ہاتھ کھڑے کر کے میں وعدہ لے لگا کہ تسی میرے نال وعدہ کرو ہاتھ کھڑے کر کے کیوں بھائی کہ تسی ہاتھ اس شیر نشان شیر لے ہر بزرگ ہر ماں ہر بہن ہر نوجوان کو بھرپور طریقے نال اپنے محلے اپنے شہر اپنے چاک جہاں جتنے تک عزیز ہے وہ کولو تسی لالا تیر رندھاوا اور پیر سید سکلین شاہ لئی ووٹ منگو گے منگو گے دوویں ہاتھ کھڑے کرو نا انشاءاللہ وعدہ ہو گیا وعدہ ہو گیا نارا تکبیر میری
ਉਸ ਕਮਜ਼ੋਰ ਮੇਰੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਅੱਗੇ ਵੀ ਬੈਠੇ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ ਯਾਰ ਅੱਲਾ ਦਾ ਨਾਮ ਲੈਣਾ ਦੋਵੇਂ ਬਾਜ਼ੂ ਕੱਢ ਕੇ ਨਹੀਂ ਚੱਲਿਆ ਜੋਸ਼ ਨਾਲ ਜ਼ੋਰ ਨਾਲ ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਮੁਸਲਮਾਨਾਂ ਦੀ ਮਹਿਫਲ ਨਾਰਾਏ ਤਕਬੀਰ نوتریز نو ٹھپے تے ٹھپا ایم پی اے تو بعد وزیر اعلی تے وزیر اعلی دے وی شیر دے ٹھپے لگ رہے تھے یار تریز نو ٹھپے کیڑی شاہ دے زور نال کہدے تے ٹھپے پہ ٹھپا ٹھپے پہ ٹھپا شیر پہ ٹھپے پہ ٹھپا میرے ہمارا قافلہ جب عزم و یقین سے نکلے گا ہمارا قافلہ جب عزم و یقین سے نکلے گا جہاں سے چاہیں گے رستہ وہیں سے نکلے گا اے وطن کی سرزمین مجھے ایڑیاں رگڑنے دے مجھے یقین ہے کہ چشمہ یہیں سے نکلے گا خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگ گلاب خون دل دے کے نکھاریں گے رخ برگ گلاب ہم نے گلشن کے تحفظ کی قسم کھائی ہے میں صدر مسلم لیگ چودھری محمد سلیم رائی صاحب جلسہ گاہ میں تشریف لائے انہیں خوش آمدید کہتا اور ان کے لیے تالیاں عرفان سکھا صاحب رانا طارق صاحب ملک اسرائیل تھوری صاحب ملک سعید تھوری صاحب الیاس نواب صاحب الیاس گل صاحب چوری شبیر صاحب اب میں دعوت اختتام دینے والا ہوں ہمارے بھائی ہمارے دوست انتہائی محترم شخصیت جن کی میں جتنی تعریف کروں کم ہے جنہوں نے ہر جگہ پہ ہمارے ساتھ بازو کے ساتھ بازو ملا کر ہمارا ساتھ دیا میں دعوت خطاب دوں گا ملک ریاض دروان صاحب بھرپور تالیوں سے ان کا استقبال کیجیے بسم اللہ الرحمن الرحیم میرے بھائی جتنے بھی سٹیج پہ بیٹھے ہیں ایم این اے سید ثقلین شاہ بخاری صاحب اور ایم پی اے لالا طاہر رندھاوا صاحب اور باقی بھی جتنے سٹیج پہ دوست بیٹھے ہیں یا میرے سامنے بیٹھے ہیں السلام علیکم میرے بھائیو تسا چنگی طرح جاندے ہو کہ میں خود بھی ایم پی اے دا امیدوار ہم اور دو الیکشن پہلے بھی لڑا لیکن اس دفعہ بھی میں الیکشن لڑنا ہے درخواست بھی جمع ہوئی نشان بھی الاٹ ہو گیا لیکن مینوں قیادت اپنی نے لاہور
اپنے کول اتھاں سڈا ہائی جہن دے وچ سید سکلین شاہ بخاری صاحب بھی ہن صاحبزادہ فیضل حسن صاحب بھی ہن چودھری بشارت بھی ہائی چار ٹکٹ ہولڈر امیدوار ایم پی اے دو ایم این اے یہ اساں لاہور گئے اور مینوں اپنی قیادت نے آکھیا جہدے وچ حمزہ شہباز صاحب نال وی میٹنگ ہوئی میاں محمد نواز شریف نال وی شہباز شریف صاحب نال وی تو میاں شہباز شریف نے مینوں آکھیا کہ ملک صاحب تساں مہربانی فرماؤ الیکشن نہ لڑو تساں جماعت نال کھڑو انشاءاللہ تمہارے بارے جماعت اچھی سوچ جیسی انشاءاللہ تو میں اپنی قیادت دی اتھا من آیا میاں شہباز شریف دے سامنے اور سکلین شاہ بخاری صاحب دی ایو ہائی کہ اے الیکشن نہ لڑیں تو میں اتھا وعدہ کر آیا اور انشاءاللہ میں او وعدہ وفا کریں دا پیا میں دی رات اپنے ایم این اے سکلین شاہ صاحب نال اور لالے تہ رندھاوا صاحب نال انہاں نال بھرپور رمار اور میں یہ بھی سوچا کہ اگر اسا دو بندے الیکشن لڑتے ہیں تو ہو سکتا ہے کوئی تریجا بندہ مفاد گن ونجے میں یقیناً یہ مد نظر رکھ کے اپنے شہر دی خاطر اور پی پی 281 حلقے دی خاطر یہ میں اتھاں قربانی دی ہے میں کہ سارے شہر دا نقصان نہ ہو تو الحمدللہ میں اج چوک اعظم دے سید سکلین شاہ بخاری اور لالا تہ رندھاوا صاحب چودھری بشارت صاحب اج سارا نہیں سارے چوک اعظم تے پروگرام ہن اور سب تو پہلے چوک اعظم تے میرے کول پروگرام ہائی اور الحمدللہ وچ دوست بیٹھے ہیں ماشاءاللہ بڑی بہترین جلسہ سارا ہویا اور کافی دور دراز تو شہر دے لوگ بھی اتھاں تشریف گئے نا تو میں گزارش کرے سا اپنے چوک اعظم والے نو اور پورے حلقہ پی پی 281 والے نو کہ جس طرح میں قربانی دیتی ہے تہانوں بھی قربانی شہر واسطے دیونی چاہیے اٹھ دی بقایا ہیں جس طرح چودھری بشارت علی تہانوں دسیندا پیا ہے کہ مہربانی کرنی ہے اور ان اٹھ دیہاڑے دے وچ ہر انسان دی رشتہ داری بھی ہے دوستی بھی ہے جتھے جتھے بھی ہے یہ سارے دوستاں نے پیغام دیونا ہے کہ 8 فروری نو شیر تے موراں لاونی ہیں اور انشاءاللہ میں سید پیر سکلین شاہ بخاری صاحب نو اللہ دی ذات کول ڈر کے میں مجمع لے کے آج ہی مبارک بات پیش کریں نا کہ انشاءاللہ 8 فروری نو سید سکلین شاہ بخاری ایم این اے حسین اور اسی طرح لالا تہ رندھاوا صاحب نو بھی کہ انشاءاللہ 8 فروری نو اے وی ایم پی حسین اور انشاءاللہ اساں مل کے نہ ایم این اے میرے تو دور ہے نہ لالا تہر ہے انشاءاللہ اساں مل کے شہر دی خاطر پی پی ایل کا 281 دی خاطر اساں مل کے ہی کام کرنا ہے اور انشاءاللہ پہلے بھی انہوں نے کام کیتے ہیں پہلے بھی انہوں نے کام کیتے ہیں اور انشاءاللہ جڑے کو مسئلے مسائل ہیں سیوریج دا بقایا ہے بجلی دے معاملات ہیں تو انشاءاللہ جیویں حکومت بنسی تو انشاءاللہ اساں مل کے کام کرنا ہے اور انشاءاللہ اساں ایک دفعہ چوک اعظم تے کام کر کے دکھاونا ہے مخالفین دسنا ہے کہ اس طرح کام ہونے ہیں انشاءاللہ تو میرے بھائیو ٹائم دی قلت ہے پیر سکلین شاہ بخاری دے نال بندے ودے 403 اچ بڑا جلسہ ہے وہ لیٹ ہو رہے ہیں تو میں آخر تے جڑے میرے بھائی سٹیج تے بیٹھے ہو یا میرے سامنے بزرگ بھائی بیٹے بیٹھے ہو میں انہاں دا شکریہ ادا کرنا انہاں دی بڑی مہربانی اور 8 دی تساں پوری پوری محنت کرنی ہے اور اے بھی تہانوں علم ہے کہ اگر پاکستان دے وچ کام کیتا ہے تا مسلم لیگ نون میاں نواز شریف نے کیتا ہے پونے 4 سال وچ عمران خان حکومت وچ ہر دوست بزرگ بھائی نو پتہ کیا کام ہوئے کوئی کام بھی نہیں ہویا تو مہربانی کرنی ہے 8 فروری نو انشاءاللہ شیر دے کینڈیڈیٹ جڑے ہیں اللہ تعالیٰ انہوں نے عزت دی سی اللہ تعالیٰ انہوں نے جیتے سی اور انشاءاللہ حکومت مسلم لیگ نون میاں محمد نواز شریف دی بڑھ سی انشاءاللہ تو بڑی مہربانی السلام علیکم
دوستو بھائیو ایک شاکر شوجابادی دا نوڑا یاد آدھا پہ جڑا چودری بشارت رندھاوا سامری صاحب دے نظر کرے دا پیا اور پیر سکلین شاہ صاحب تشریف گھن ہے تا انہاں آکے کڑی گال کی تھی میرے ذہن چاہیے تھے ایک شاکر شوجابادی دا نوڑا یاد آگیا توجہ ہے بے وزنے ہیں چودری بشارت صاحب بے وزنے ہیں تیری مرضی ہے بھاوے پائچ پا بھاوے سیریچ پا پا چندی چٹی چاننی میں یا رات دے کہیں اندھیریچ پا پا فوت گیتے یا جھمر دے کہیں پھیریچ پا راہ رول دے شاکر کنگن ہے بھاوے ہاتھیچ پا بھاوے پھیریچ پا تو میں ہک کتا اون عظیم ہستی دے نظر کرنا جے کو میں دعوت سٹیج دے وانا اج دل تو میں لہا دیکھو توجہ ہے اج دل تو میں لہا دیکھو ہتھ لالے نال ملا دیکھو تل ویسن رکڑے زندگی دے ٹھپا اٹھ کو شیر تے لا دیکھو میری مراد چوک اعظم دا فخر نہائی شریف درویش انسان لالا تیر رنھاوا تالیوں کی گونج میں شیر آیا شیر آیا لالا تیر رنھاوا ایک باندھو ہوگی اندھے چلا کے دیکھا مڑا ادھر اندھے ان کا دوسرا باندھو ہوگا بیر اندھے ہم کو انٹرائی کر مان اللہ انٹرائی کر بسم اللہ الرحمن الرحیم اسٹیج پر بیٹھے ہوئے ہمارے معززین اور میرے سامنے بیٹھے ہوئے میرے بھائی بزرگ بچے میری طرف سے سب کو السلام علیکم کافی دیر سے آپ تقریریں سن رہے ہیں آپ بیٹھے ہیں میں کوئی سیاسی تقریر نہیں کرنا چاہتا نالے میں پنجابی کرنا چاہنا میں تین دوستاں دا سب تو زیادہ شکریہ ادا کرنا چاہنا اس تو علاوہ میں پھر اسٹیج چھڈ دینا سب تو پہلا میں ملک ریاض گروان صاحب دا دل دی انتہا گہرائیاں تو شکریہ ادا کرنا کہ انہیں چوک آزم اور پی پی 281 دے والے نے قربانی دیتی ہے دوسرا جناب چوری صفدر تور صاحب نے اے بھی اس طرح ہی قربانی دیتی ہے کہ جڑی سب تو اہم جڑا میں کہنا چاہنا وا او قربانی نہیں او میرا بڑا بھرا سی اونے ہر شاعری میرے تے قربان کر دتی ہے چوہدری اجاز احمد جیل صاحب باقی لیڈر تقریر کرتے ہیں میں اس وقت کوئی تقریر نہیں کروں گا میں تمام اپنے پانی کا شکریہ ادا کرنا کہ تسی اس سردی دے وچ تشریف لیا جو میں تہاڈا شکریہ ادا کرنا کیونکہ پیر سکلین شاہ بخاری صاحب نے کتے جانا اس واسطے ساڈے مہمان بھی میں انہوں نے موقع دینا چاہنا یہ السلام علیکم وعلیکم السلام دوستو ہی کہیں سید سکلین شاہ بخاری رہبر لیڈر اور ہر دل عزیز انسان دی نظر نظم ہے توجہ چاہساں تواری ٹھپا شیر تے اٹھ کو لامنا ہے ٹھپا شیر تے اٹھ کو لامنا ہے سونے پیر کو یار جتاونا ہے ٹھپا شیر تے اٹھ کو لامنا ہے سونے پیر کو یار جتاونا ہے اندی ہر جہتے بھل بھل لو سی بھامے کچھی بھامے تھل لو سی ایک جیت دا سہرا پاونا ہے ٹھپا شیر تے اٹھ کو لامنا ہے سونے پیر کو یار جتاونا ہے ایک ملنا ہے بہت شرف دا توجہ چاہساں ایکو ملنا ہے ووٹ شرافت دا ایندے لیجے نرم نزاکت دا ایندے لیجے نرم نزاکت دا این درد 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 ونڈامنا ہے ٹھپا شیر تے اٹھ کو لامنا ہے سونے پیر کو یار جتامنا ہے ہر